नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुफ्ती समर अब्बास अपने बापों की फजीलत पर इंतहा का जोर देते हैं और इंजीनियर साहब जब भी कोई बात करते हैं तो उसको बहुत वो हाईलाइट करते हैं, यानी कि आम लोगों को ये तासुर देने की कोशिश करते हैं कि ये गुमराह शख्स है और आपको गलत रास्ते पर लगा रहा है। ये वो चोर है जो चोर खुद को मानने पर तैयार नहीं बल्कि उल्टा दूसरों को चोर कहने लगते हैं। ये वो दीन के ठेकेदार हैं जिन्होंने दीन को बेचना शुरू किया और जब कोई दूसरा दीन इस्लाम की बात करता है तो उसको गद्दार कहने लग जाते हैं। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब ने मौसीकी के बारे में अहदीस की रोशनी में बताया कि मौसीकी हराम है, गाना गाया जा सकता है नहीं जा सकता, ये किस हद तक हमारे शरीयत में इस चीज की इजाजत है। उनकी इसी बात को लेकर, इसी क्लिप को लेकर मुफ्ती समर अब्बास ने इस पर बहुत ज्यादा गुफ्तगू की है, बल्कि एक किस्म के भौंके हैं। उनका ये भौंकना जो है ये एक फजूल चीज है क्योंकि इन लोगों के पास भौंकने के सिवा और कुछ है नहीं। तो आइए सबसे पहले वो वीडियो देखते हैं जिसमें ये मिर्जा पर भौंक रहे हैं बुरे तरीके से। ये वो उलमाए सू हैं, ये वो गौस पाक के बकौल इनके कुत्ते हैं जो कि दीन इस्लाम पर चलने वालों पर भौंकते हैं। आइए सबसे पहले वो वीडियो देखते हैं, इसके बाद हम मजीद बात भी करेंगे। उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें प्लीज, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। आइए वीडियो देखते हैं। मिर्जे से एक सवाल हुआ, म्यूजिक सुनना चाहिए? तो कहता हाँ म्यूजिक सुन सकते हैं, उसमें कोई लफ्ज गंदा हो तो वो नहीं सुन सकते, बाकी आप सब सुन सकते हैं। मैंने कहा अच्छा, आज मुझे पता चला कि ये भी म्यूजिक वालियों के घर पैदा हुआ है। यार मैं अदब की दुनिया में तो जुमले कुछ कह सकता हूं ना, अगर ये ऐसे घर में ना होता तो ये बकवास करता। और अगर उसका कोई फॉलोवर बैठा यहाँ, यकीन अल्लाह से करो उसका मोबाइल अभी खोल के देख लें, बीच में से लड़कियों के गाने ना निकले तो मुझे कहना। उसकी वजह यह है जिससे वो दीन ले रहा है उसने उसको बताया ये है कि म्यूजिक जायज है। अब उसका मोबाइल जब अगर मिर्जा का कोई फॉलोवर बैठा, आप खोल के देखें, मोबाइल खोलें, बीच में से मिर्जा भी निकलेगा और मुजरा भी निकलेगा, मिर्जा मुजरा। मैंने कहा क्या बहन भाई इकट्ठे किए हैं तो मैंने यार मोबाइल में, क्या बात है, क्या बात है। अब बात समझ आ रही है आप हजरात को? ये जो वलियों के दुश्मन हैं इनकी ये औकात है। मैंने कहा जरा इनका भी तिया पांचा एक करे ना, थोड़ा सा इनको पता चले कि हम अब बस औकात होता नहीं यार, तुम तो बस औकात उनके खिलाफ बोलते हो। तो मैंने कहा अगर उसको बचाना चाहते हो तो उसे बोलो हमारे वलियों के खिलाफ जबान बंद कर ले। हमारे तमाम वलियों को भौंकते हो और हमसे ये तवक्को करते हो कि हम नरमी बरते हैं, और शुक्र करो अभी हम हजरत अत्तार के मुरीद नरमी बरत रहे हैं। हमें बहुत सोच समझ के बोलना पड़ता है, वरना जनाब साड़ी पंजाबी कहते हैं पा तेनू नथ देवा। समझ आ रही है ना? और हम डाल भी रहे हैं अल्लाह की रहमत से। चीखता बहुत है, आप देखो ये मौलवी क्या कह रहे हैं। तो मैंने कहा मौलवी पता क्यों कहते हैं? मोहल्ले में चोर आ जाए तो चौकीदार शोर मचाता है, वो बताता है डाकू आ गया है, अगरचे वो किसी मल्लेदार दो चार को दोस्त बना ले, नहीं मैं डाकू नहीं हूं, मेरी शक्ल देखो, मैंने तो दाढ़ी रखी हुई है, मैं तो हदीस का नंबर बताता हूं। समझ आ रही ना? लेकिन जो चौकीदार होता है उसे पता है हम हैं चौकीदार रसूलुल्लाह के, हम बता रहे हैं इस दीन की गली के अंदर ये ठग आ गया है, बचो। और इंशाअल्लाह जब तक हम जिंदा हैं हम इस डाकू को किसी घर में घुसने नहीं देंगे। समझ आ रही है? कोई नहीं आ रही आप? और मिर्जे का को फॉलोवर बैठा, मेरी बात गौर से सुने, तू इसको अगर एक हफ्ता भी सुन के देख ले, धोबी का वो कुत्ता बनेगा, ना घर का रहेगा ना घाट का रहेगा। तवज्जो है कि कोई नहीं आप हजरात की? अगर को बैठा तो बुझ ले, उसको पता नहीं होता मैंने दरबार पे जाना है या नहीं जाना, नमाज कैसे पढ़नी है नहीं पता, कुरान कैसे पढ़ना है नहीं पता, जिक्र कैसे करना है नहीं पता। क्यों? उसने शक में असर डाल दिया, घुमा दिया। जरा बोलने की है ना, बोल लेता है ना, तो बोली की वजह से तुम उसके पीछे लग जाते हो। अगर कोई यहां बैठा है, मुझे लगता नहीं कोई होगा, लेकिन चूंकि पूरी दुनिया लाइव सुनती है तो मैंने कहा ये अब जब भी मेरी तकरीर शुरू होती है ये तो बेचारे सारे ऐसे यूं देखते हैं कि अब ये हमारे साथ क्या करने वाला है। मैंने कहा अगर तुम्हारी भौंकने की जिम्मेदारी है ना तो हमारी तुम्हारे जवाब देने की जिम्मेदारी लगाई गई है। हम तुम्हें जवाब देंगे और बताएंगे। अगर उसका कोई फॉलोवर बैठा, देखो उसे पता नहीं होता, बस औकात हम ये कहते हैं, उसका कोई फॉलोवर बैठा ना, उसकी माँ भी 11वीं करती, बाप भी करता है और अच्छी नमाज पढ़ते हैं, दरूद व सलाम नात सब कुछ करते हैं। बंदा कहे यार तू इस मिर्जे के पीछे लग के सब कुछ छोड़ गया है, तेरे तो माँ बाप ये 11वीं करते हैं। कह रहा हाँ ओ अम्मी अब्बू को तो पता ही किसी बात का नहीं। मैंने कहा वाकई अगर पता होता तो तेरे जैसा पैदा करते।
اگر پتا ہوتا تو تیرے جیسا لابارس اور کمینہ پیدا کر دے جو اپنے ماں باپ کو چھوڑ گیا ہے. اور میں اگلی بات بتاؤں آپ حضرات کو, جو بزرگوں کا دشمن ہو جائے, آپ کیا کہتے ہیں, بڑوں کا ادب کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے؟ تو جو اسلام کے بڑوں کا ادب نہ کرے, آپ میری بات سمجھ رہے ہیں آپ حضرات کے؟ کوئی نہیں سننے کے بارے میں وضاحت کرے کہاں تک جائز ہے. میرے بھائی موسیقی جو ہے نا, اس کے بارے میں بارہا بول چکا ہوں کہ گانا اسلام میں بالکل جائز ہے. صحیح بخاری میں حدیث ہے کہ نبی علیہ السلام نے سیدہ عائشہ سے کہا کہ شادی کے موقع پہ گانے والی کیوں نہیں بھیجی. گانے والے مرد مردوں میں بیٹھے, عورتیں عورتوں میں بیٹھے, مرد عورت کا اختلاط نہ ہو, گانے کے شرکی الفاظ نہ ہو, گستاخانہ نہ ہو, گانے بھی گائے جا سکتے ہیں. تھوڑی بہت اگر میوزک ہے, یعنی جو گھر میں دف وغیرہ یا ڈھولکی والا معاملہ, اس کے اوپر کوئی شرعی گرفت نہیں ہے. ایک پروگرام میں غامدی صاحب نے اسے جائز بتایا ہے مگر ہم وضاحت کو سمجھ نہ سکے. غامدی صاحب نے جس طرح وضاحت کیتی ہے نا, اس تو بعد بھی اگر کسی کو سمجھ نہیں آئی نا تو میں تو انہوں نہیں سمجھا سکتا. ٹھیک ہے, اب غامدی صاحب کے جو مخالفین ہیں ان کی ذمہ داری ہے کہ غامدی صاحب کی ان وضاحتوں کا جواب دیں جو انہوں نے چیزیں ہائی لائٹ کی ہیں. اس حوالے سے گانا گنگنانے میں کوئی حرج نہیں ہے, بغیر میوزک کے گنگنائیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور میوزک میں بھی وہ اگر دف والا. جی ناظرین, آپ نے مفتی سمر عباس کو سنا. آپ جب بھی دیکھیں ان کا کوئی بھی کلپ اٹھا کر دیکھ لیں, اخلاق سے, ادب سے, شریعت سے اور ایک انسانیت کا جو معیار ہے اس سے گری ہوئی ہمیشہ بات کرتے ہیں. ہمارا اختلاف بے شک کسی مسلمان کے ساتھ ہو کسی بھی عقیدے پر, یا پھر ہمارا اختلاف توحید پر ہو کسی غیر مسلم کے ساتھ, لیکن تہذیب کا دائرے میں رہ کر اور ادب کے دامن کو پکڑ کر ہی ہمیں اپنے جو گفتگو ہے اس کو کرنی چاہیے اور اپنے موقف کو بیان کرنا چاہیے. یہ ایک عام انسان کے لیے, اور ایک عالم کا کام تو ہے کہ ہم ہر چیز کو واضح کر کے دوسرے کے سامنے ضرور رکھیں دلائل کے ساتھ, لیکن اس میں شائستگی ہونی چاہیے, اس میں اخلاق ہونا چاہیے, اس میں خوش اخلاقی ہونی چاہیے, اس میں اس طرح کا ہم دین پیش کریں کہ اگر دوسرا اپنے کسی موقف میں غلط ہے تو وہ یہ خود بخود مجبور ہو جائے اس بات پر, اس کے خلاف سے متاثر ہو کر کہ میں واقعی اپنی چیز میں غلط ہوں. لیکن یہ لوگ خود غلط بھی ہیں, خود دین اسلام سے ہٹ کر تعلیم بھی دیتے ہیں, اور جب ان لوگوں کو غلط کہا جاتا ہے تو پھر ان کے پاس چیخنے کے, گندی گفتگو کرنے کے اور بدتمیزی کرنے کے, گالیاں بکنے کے سوا ان کے پاس اور کچھ نہیں ہے. یہ وہ علماء کرام ہیں جنہوں نے اسلام کے بقیہ دیڑ کر رکھ دیا. یہ وہ علماء کرام ہیں جنہوں نے دین اسلام سے لوگوں کو دور کر کے وہ دین متعارف کروایا ہے جن میں ان کے بابوں کی گندی بہودہ کہانیاں ہیں, شرکیہ کلمات ہیں, کفریہ کلمات ہیں, اور عورتوں کی اور اس طرح کی بس عجیب عجیب کہانیاں ہیں کہ جن کا اسلام کے لحاظ سے تو کوئی تعلق نہیں ہے, جن کا اخلاق کے لحاظ سے بھی کوئی تعلق نہیں ہے. یہ اس طرح کا دین انہوں نے متعارف کروایا اور چیختے ہیں یہ اپنے اس دین کے بارے میں اگر کوئی بات کرتا ہے تو. اور اب ان کا چیخنا اس لیے ہو گیا ہے کہ اب ان کو انجیر صاحب جو ہیں وہ ایکسپوز کر رہے ہیں, لوگوں کے سامنے ننگا کر کے رکھ دیا ہے لوگوں کو, ان کی حقیقت کھل چکی ہے. اور آپ دیکھیں کہ یہ شخص جو ہے یہ کہہ رہا ہے کہ ہمارے بابوں کے متعلق جب کوئی بات کرے گا تو ہم اسی طرح سے کریں گے. اور دیکھیں آپ یہ کس طرح کے دوسروں کی ذاتیات پر حملہ کرتے ہیں کہ اس کی عزت پر حملہ کرتے ہیں. ایک طرف ہمارے نبی پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث پاک ہے کہ ایک مومن کی عزت حرمت ایک خانہ کعبہ کی جو حرمت ہے اس سے بھی زیادہ ہے. اور ایک طرف یہی وہ علماء جنہوں نے اس دین کو, اس حدیث کو آگے پھیلانا تھا, وہ خود لوگوں کی عزت کی دھجیاں اڑا رہے ہیں اور غلطی پر بھی یہی ہے اور کام بھی یہ خود ہی کر رہے ہیں. لعنت ان لوگوں پر ڈالنے کے سوا اور کوئی الفاظ جو ہے وہ منہ میں آتے نہیں ہیں. بس ان کو ہم ہدایت کے لیے بھی اب تو بات کرنے کو دل نہیں کرتا کہ اللہ ان کو ہدایت دے, کیونکہ نہ یہ خود ہدایت چاہتے ہیں اور نہ ان کو ہدایت آئی ہے. ہم کسی کے لیے دعا بھی تو تب کریں نا کہ وہ بھی بندہ اس کوشش میں ہو کہ اللہ مجھے ہدایت دے دے. یہ لوگ تو چیخے مارتے ہیں, آپ نے پیچھے دیکھا ہے ان کے بیگ پر, آپ نے دیکھا ہے غوث پاک کی 11ویں کا بڑا سا وہ بینر لگا ہوا ہے. بس یہ انہی لوگوں کے اپنے بابوں کے دفاع میں بات کرتے ہیں جن کا دین اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے, اور بقایا ان لوگوں کے پاس اور کچھ بھی نہیں ہے. گمراہی کے سوا ہم لوگوں نے ان میں دیکھا ہی کچھ نہیں ہے, کچھ نہیں ہے ان کے پاس. اللہ پاک اس طرح کے لوگوں سے بچائے. اور جب بھی دین کی بات کوئی کرتا ہے, قرآن حدیث کے مطابق کرتا ہے, تو یہ نقلیں اتارتے ہیں کہ مرزا تو حدیثوں کے نمبر دیتا ہے. بھائی نمبر دیتا ہے, اس کے پاس دلائل ہیں, اس کے پاس ثبوت ہیں. وہ اپنی کسی کتابوں کا حوالہ تو نہیں دے رہا آپ لوگوں کی طرح. بابوں کی کتابیں آسمان سے نہیں اتری ہیں. بابوں کی کتابیں جو ہیں وہ کسی نبی کا, کسی رسول کی کوئی حدیث نہیں ہے, کسی رب کا کوئی ارشاد نہیں ہے. وہ آپ کے بابوں کی جو ذہنی خرافات تھیں, شرکیہ کلمات تھے, ان کی کتابیں ہیں. ان کا کوئی لین دین نہیں ہے اسلام کے ساتھ, ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے ان کتابوں کی.
وہ اگر کسی حدیث کا حوالہ دیتا ہے, کسی آیت کا حوالہ دیتا ہے, تو وہ کتابیں آپ لوگوں کی بھی ہیں, اب آپ نہ مانے تو یہ الگ سے بات ہے, لیکن وہ تو اللہ کی کتاب اور اللہ کے رسول کی جو باتیں کہی ہوئی ہیں ان سے حوالے دے رہا ہے, وہ اپنی کسی چیز کا حوالہ نہیں دے رہا. لیکن آپ لوگوں کی سمجھ میں یہ بات نہیں آئے گی, کیونکہ دین اسلام کو سمجھنا آپ لوگوں کے بس کا کام ہی نہیں ہے. اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. چینل کو پلیز سبسکرائب کریں, ویڈیو کو شیئر کریں, لائک کریں, اور کمنٹ سیکشن میں جا کر آپ اپنی رائے کا اظہار ان علماء سو کے متعلق لازمی کیجیے. السلام علیکم.